أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمزه ونفخه ونفثه. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. ربي أعوذ بك من حمزات الشياطين، وأعوذ بك ربي أن يحضرون. فالله خير حافظ وهو أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. قدر الله وما شاء فعل فبأي آلاء ربكما تكذبان. شروع میں جو میں نے چار آیات پڑھی ہیں، یہ سورہ الرحمن دی مرسیفل گاڈ کی طرف سے ہے. قرآن مجید چیپٹر 55، الرحمن دی مرسیفل گاڈ. الرحمن علم القرآن، ہیز ٹاٹ یو دی قرآن. خلق الانسان، has created human beings. انسان. علمہ البیان، and has taught the use of utterance. آج کا جو بیان ہے اس کی میں آج سورہ رحمان کی کوئی ایکسپلینیشن نہیں کرنے لگا. یہ میں نے استعمال کیے ہیں کیونکہ یہ بائبل کے ٹکراؤ کی طرف میں آپ کو انشاءاللہ دکھاؤں گا کہ قرآن مجید کے اندر قرآن اپنے بارے میں کیا کہتا ہے، اور دوسری طرف بائبل. فنڈامنٹل بات کروں گا، صرف فنڈامنٹلس. ہر جو بک ہے گاسپلز کی، اور اولڈ ٹیسٹمنٹ جس کو توراہ کہتے ہیں، اس میں سے آپ کو میں صرف فیو ورسز بتاؤں گا جس سے آپ کو تمام یہ چیزیں جو ہے نا شک و شبہ دور ہو جائیں گے. کہ جو کرسچنز آ کے کہتے ہیں کہ جی بائبل خدا کا کلام ہے، خدا کا کلام ہے، قیامت کی صبح تک یہ جو باتیں میں اب آپ کو بتاؤں گا نا، یہ کلیئر نہیں کر سکتے. قرآن پہ تو بڑا اٹیک کر لیتے ہیں آرام سے، کیونکہ قرآن جی ہے اس کے اندر یہ شک ہے. لا ریب، قرآن کا فلسفہ پڑھ لے، لا ریب فیہ ھدی للمتقین، جو نیک لوگ ہیں. پہلی بات یاد رکھو، قرآن میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی ایگزنوسٹسزم نہیں ہے، سکیپٹسزم کا فلسفہ ہے ہی نہیں. بائبل کے اندر میں آپ کو ورسز بتاؤں گا، اور جو ہمارے کرسچنز حضرات ہیں آپ جا کے اپنے پادریوں سے یہ سوال پوچھئے گا، کیونکہ یہ چیزیں وہ آپ کو نہیں بتائیں گے. یہ آپ کے جو چرچ ہے یا آپ کے جو معاملات ہیں، یہ اس کے برعکس باتیں ہیں، کیونکہ یہ باتیں وہاں پہ پونڈر نہیں کی جائیں گی جو میں اب آپ کو بتاؤں گا. اور آپ انشاءاللہ اس کو دیکھیں، آپ اس کی جو ہے نا ڈائسیکشن کریں، آرام آرام سے کاٹیں، سٹیپ بائی سٹیپ سمجھیں، اور انشاءاللہ آپ کو پتہ چل جائے گا. پہلی بات ایک بار یاد رکھیں، بنیادی قرآن جو ہے یہ وہ کتاب ہے جو کسی پانی سے نہیں مٹ سکتی، یہ لوگوں کے دلوں میں ہے. پوائنٹ نمبر ون، نبی پاک نے فرمایا میں تمہیں وہ کتاب دے کے جا رہا ہوں جو پانی سے نہیں مٹ سکتی، یہ دلوں میں ہے لوگوں کے. نمبر ٹو، قرآن مجید جو ہے یہ اپنے آپ خود نام دیتا ہے، الرحمن علم القرآن. میں نے بھی آیت پڑھی ہے، خلق الانسان علمہ البیان، کہ رحمان ہے، اس نے یہ قرآن جو ہے یہ تمہیں سکھایا، اس نے انسانوں کو بنایا اور اس نے تمہیں بولنا سکھایا. سورہ الفصلت جو ہے چپٹر 41 ورس نمبر 2، اللہ پاک اس میں فرماتے تنزیل، یہ ہم نے نازل کیا. تنزیل سٹیپ بائی سٹیپ، ہم نے 23 اور 22 ایئر پروفیٹک لائف محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف میں یہ سارا قرآن مجید نازل کیا. یہ ہے فنڈامنٹل، پتا رہا قرآن کا مطلب. قرآن کا گہرا معنی جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ کتاب جو کسی بھی چینز آف جو سیکوینس ہے اس میں اس کا شک نہ رہا، مطلب ان بروکن سے جو چینج آف سیکوینسز ہے اس کے ساتھ قرآن مجید ہمارے تک پہنچا ہے کانسنسس آف دا اسکالرس سے. یہ وہ چیز نہیں ہے کہ آپ نے جو ہے نا بس تکے بازی کی، یا آپ نے گیس ورک سے کتاب لے آئے، نہ. 14 صدیوں سے یہ قرآن آپ کے پاس آ رہا ہے اسی فارم میں جو رسول اللہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فائنلائز کیا، پھر ابو بکر صدیق کے وقت کمپائل ہوئی، اس کی فائنلائزیشن ہوئی، کمیٹی بیٹھی، پھر دوبارہ جو ہے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دور میں اس کو پھر فائنلائز کیا گیا، اور اس میں اعراب لگائے، کیونکہ اس کے اندر صرف سکیلیٹن ڈاٹس تھے، پھر اس کے اندر اعراب لگائے گئے، جو دمہ کسرہ ہے جس کا واول سائنس کہتے ہیں، اور یہ وہی قرآن ہے. عثمانی قرآن کے نام سے ٹاپ کاپی میوزیم پڑا، آج تک وہی ہے پوری دنیا میں، آپ کہیں بھی چلے جائیں. اس کے علاوہ کوئی بھی کتاب ہو
جو آپ کو کہے کہ یہ قرآن ہے وہ قرآن نہیں ہے. قرآن کا اجماع ہے 14 صدیوں کا لوگوں کے دلوں میں. فار گاڈ سیک یہ کائنڈ سمجھے, قرآن دلوں کے اندر ہے, یہ بک کی یہ بک کا فلسفہ نہیں ہے قرآن مجید, یہ ہارٹس کے اندر ہے لوگوں کے. قرآن کہتا ہے ہم نے اس کی حفاظت خود کر لی ہے. کہیں بائبل میں ایسی کو بات ہے کہ ہم نے بائبل کی حفاظت خود کر لی ہے؟ کوئی ایسا آپ کو دعویٰ نہیں ہے ملے گا. تو یہ پوائنٹ سمجھیں, یہ بنیادی باتیں ہیں قرآن مجید کی. تو قرآن اپنا نام خود دیتا ہے, قرآن مجید نے کہہ دیا کہ ہم نے اس کو نازل کیا. قرآن کا جو معنی ہے وہ ہے دا بک شوڈ بی ریسائٹڈ, جو ریسائٹ کرنے والی کتاب ہے اونچی آواز میں دھیم آواز میں. اور اس کا گہرا معنی ہے دا بک وچ از کمنگ وداؤٹ اینی یو نو بروکن سیکوینسز اور چینز آف نریٹرس, بالکل ایسے آ رہی ہے شروع سے اور یہ اجماع کے ساتھ ہمارے تک پہنچی ہے. یہ ہے قرآن کی فنڈامنٹل بات, میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ یہ قرآن ہے پیور عربک لینگویج میں آج تک پریزروڈ ہے, جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ڈائلیکٹ قریش, جو قریش کا لہجہ ہے, جو ڈائلیکٹ ہے, اس کے اندر پریزروڈ ہے. اور 7 احروف میں قرآن مجید نازل ہو, سبحان اللہ. اور یہی اللہ تعالیٰ کی میریکولس بات ہے کہ ایک نبی جو امی ہے جبریل علیہ السلام 7 احروف میں نازل کر کے گئے قرآن مجید, اینڈ ون آف واز دا ڈائلیکٹ آف قریش. یہ ہے قرآن کی سبلیمیٹی, یہ ہے قرآن کی جو میگنیٹیوڈ ہے کہ ہر جو اس دور کے اندر جو 7 قسم کے جو لوگوں کے لہجے تھے ان سب کے لہجے میں قرآن نازل ہوا, لیکن پھر اینڈ پہ قرآن جو ہے اس کو ایک لہجے میں محفوظ کر دیا گیا جو ہے ڈائلیکٹ آف قریش. عثمان رضی اللہ کے دور میں ہوا جب اتنی ویریئنسیز ہوگی اور لوگ اس کو غلط سمجھنا شروع ہو گئے, کیونکہ اسلام جو تھا پھر وہ 7 لہجوں سے اوپر چلا گیا, کیونکہ پہلے تو عرب سے, عرب نے پھر اس کو اللہ نے قرآن میں کہا کہ آپ تو پوری ناس کے لیے ظاہر ہے. وہ پیغام جب لے کر گئے تو لوگوں نے 7 احروف میں مسٹیکس کیے, تو ظاہر ہے پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ہونا ہی تھا. تو عثمان رضی اللہ عنہ نے جو ہے اس کو فائنلائز کر کے قبیلہ قریش میں, لیکن یہ بتانے کا مقصد کیا ہے کہ اللہ نے یہ امی نبی کو 7 احروف میں پیش کیا قرآن. آپ بتاؤ ایک بھی نہیں ہے, 7 احروف ہیں. تو یہ اصل میں قرآن کی سبلیمیٹی ہے. اور سبحان اللہ یہ اب انشاءاللہ میں آپ کو دکھاؤں گا بائبل کے اندر جو فنڈامنٹلی ایررز ہیں وہ آپ دیکھیں. قرآن مجید کے اندر کوئی کانٹراڈکشن نہیں ہے. یہ چیلنج ہے جس کا کوئی ہے نا, کوئی شخص ہے آئے میرے سے ڈیبیٹ کرے کسی موضوع پہ, فنڈامنٹلز پہ ڈیبیٹ کرے, چونکہ چنانچہ ٹاپکس پہ نہیں. میں آج دیکھ رہا ہوں بڑے بڑے ڈیبیٹرز پاکستان کے اندر مختلف بے تکے ٹاپک, ارریلیونٹ. مولانا عبد الرؤف فاروقی صاحب تھے, وہ مجھے ان کی میری ملاقات ہوئی تھی لاہور میں, انہوں نے مجھے ایک بڑی پیاری بات بتائی تھی کہ کرسچن سے ہمیشہ فنڈامنٹلز پہ بات کرو. رحمت اللہ کرانوی رحیم اللہ جو استاد کہہ لیں, روحانی استاد کہہ لیں, شیخ احمد دیدار رحیم اللہ کے, جس کی وجہ سے شیخ احمد دیدار انسٹیگیٹ ہوئے اور انہوں نے یہ کرسچنز جو تھے مشنریز ان کو جوابات دینا شروع کیے. فنڈامنٹلز پہ انہوں نے ہمیشہ پاؤں رکھا, دیدار رحیم اللہ نے فنڈامنٹلز پہ پاؤں رکھا. کرسچن کا ٹارگیٹ یہی ہے کہ دائیں بائیں جائے آپ کے ساتھ, تاکہ آپ جو ہے نا اصل مدعے کی بات ہی نہ کریں, کرکس آف دا میٹر میں نہ جائیں, سپرفیشل بس بیٹھے رہیں, انٹیگرل ویلیوز یا ایسنس یا گودا جو ہے نا بات کا گودا کبھی نہ ملے. قرآن کہتا فنڈامنٹلز پہ بات کرو, ادروائز مت بات کرو. فنڈامنٹلز کیا ہوتے ہیں؟ تمہارا فنڈامنٹل دعویٰ کیا ہے؟ کروسیفکشن. قرآن کہتا وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبیہ لہم. آؤ اب اس بات پہ بات کرتے, دیکھ لیتے تمہاری بائبل کھول کے. قرآن کہتا ولا تقولوا ثلاثہ, ڈونٹ سے ٹرینٹی. آؤ ٹرینٹی کے موضوع پہ ڈیبیٹ کر لیتے ہیں تمہاری بائبل سے. قرآن کہتا لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم, جس نے بھی کہا عیسیٰ ابن مریم جو ہے وہ رب ہے وہ اس نے کفر کیا. آؤ اس پہ بات کر لیتے ہیں, جیسس گاڈ یا گاڈ لوگوس, اس پہ بات کر لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم ثم یقولون هذا من عند اللہ. میں حوالے بھی دے دیتا ہوں آپ کو, ان سب کے میں حوالے بھی آپ کو دے دیتا ہوں. پہلے میں نے سورہ مائدہ چیپٹر 5 ورس 72 پڑھی تھی کہ جو ولا تقول صلی اللہ قد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ, ورس نمبر 73. پھر 72 میں اللہ پاک کیا فرماتے ہیں کہ لقد کفر الذین قالوا ان اللہ, جس نے بھی عیسیٰ کا, اس پہ آگے ڈیبیٹ پہ بات کر لیتے ہیں. موضوع صرف ٹرینٹی. پھر سورہ نساء کی آیت نمبر 170 میں اللہ پاک کہتے ہیں کہ یا اہل کتاب ولا تقول ثلاثہ, ڈونٹ سے ٹرینٹی, اس پہ آگے بات کر لیتے ہیں. سورۃ البقرہ چیپٹر 2 ورس نمبر 76 اللہ پاک فرماتے ہیں کہ یہ اپنے ہاتھوں سے کتاب, فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم ثم یقولون هذا من عند اللہ, اپنے ہاتھ سے کتاب لکھتے ہیں. آؤ بھی دیکھ لیتے ہیں اس بائبل دا گاڈز ورڈ ہے کہ نہیں ہے.
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آپ اس وقت جو ہے فنڈامنٹلی پوائنٹ پہ آپ کی بائبل میں ان کی پروفیسی اور بات کے لیے عندہم فی التوراۃ والانجیل قرآن کہتا ہے سورۃ البقرہ میں. یہ سارے جو فنڈامنٹلز موضوعات ہیں کروسیفکشن کہتے ہیں سورہ نساء چیپٹر 4 verse 157 اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبی لہم تو ان کو ایسا لگا کہ انہوں نے ایسا کیا یہ ایسی کوئی حقائق نہیں ہے اس کے اندر بھی. فنڈامنٹلز کے اوپر اگر آپ کرسچن سے ڈیبیٹ کریں گے وہ ختم لنگڑا ہو جائے گا میں آپ کو بتا رہا ہوں. فنڈامنٹلز دائیں شائیں وہ آپ کو جان کے لے کر جاتے ہیں کرتا مرتا کیا نہ کرتا ڈرونگ مین کلچز ایٹ سٹرا کیونکہ انہوں نے دیکھا یہ سارے جتنے پک پک کرتے ہیں ٹی وی ایونجلسٹ میں عام کرسچن کی بات نہیں کر رہا ان کو پتا ہے کہ ہمارے اپنے جو فنڈامنٹل موضوعات ہیں ان پہ ہم نہیں کھڑے ہو سکتے مسلمانوں کے ساتھ تو لہٰذا ٹرن دا ٹیبلس ہم فضول ٹاپکس لیں گے بے تک کے ٹاپکس لیں گے نہ سر نہ کوئی پاؤں نہ کوئی وجہ نہ کوئی کہتے نا کہاں کی اینٹ کہیں کا روڑا بندر وہ جو ہے جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا بس وہ فلسفے اپنائی جاؤ جس کا کوئی لینا دینا نہیں ار ریلیونٹ وقت کا ضیاع لوگوں کے ساتھ دھوکہ دینا فاسٹ لوز کھیلنا لوگوں کو جو ہے نا جو بیمبوزل کرنا لوگوں کو سپٹر فیوج کرنا یہ سارا آج کا کرسچن مشنری کا بوگس اپولوجیٹک پروگرام ہے. تو فنڈامنٹلی اب سمجھ لے قرآن مجید اپنے نام خود دیتا ہے قرآن اللہ کی طرف سے نازل ہوا قرآن وہ کتاب ہے جو لوگوں کے دلوں میں محفوظ ہے سورہ حجر چپٹر 15 verse 9 اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا ذِكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ ہم نے یہ قرآن مجید اتارا اور ہم اس کی حفاظت کریں گے. بات ختم ہو گئی. قرآن مجید کو کسی کی ضرورت تھوڑی ہے لوگوں کے دلوں میں محفوظ ہے تمام کتابیں آپ جلا دیں جائیں جا کے جلا دیں سلام 2 million مسلمان ہیں کن کن کو ماریں گے قرآن دلوں میں ہے قرآن کی کریکشن فوراً ہو جاتی ہے قرآن دلوں میں ہے کوئی بھی اس کے علاوہ مینوسکرپٹس ہے کوئی بھی اس کے علاوہ کوئی کتاب آ کے آپ کو کوئی دکھاتا ہے اس کو کہا جا بھائی اپنا کام کر یہ میرا قرآن ہے اس طرح کے بات کر ہمیں 2 Quran دنیا میں دکھا دے جس کی تلاوت ہوتی ہو بات ختم ہے. ہمیں 2 Quran دکھا جو ایک تلاوت الگ ہوتی ہو اور دوسرے کی تلاوت الگ ہوتی ہو ایک قرآن ایک تلاوت پوری دنیا کے اندر پائی جاتی ہے بس یہ آخر بات میں آپ کو بتا رہا ہوں باقی جو آپ کو بولتا ہے یہ جھوٹ ہے یہ کذب ہے. بائبل کا کیا ہے بائبل تو آپ کے سامنے رومن کیتھولسزم کی ڈیورینز الگ ہے کنگ جیمز ورژن الگ ہے فلانی الگ ہے پروٹیسٹنٹس کی پوری بائبل کی بکس نکالی گئی ہیں آپ کو ویژول ایویڈینس ہے آپ کے پاس یہ بات ہے. آخری بات قرآن کی میں فنڈامنٹلی بتا دوں پھر میں بائبل پہ آتا ہوں. اللہ پاک قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ اگر آپ کو شک ہے کہ یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے نقل کیا ہے ام یقولون افتراہ اگر یہ کہتے ہیں یہ لوگ کہتے ہیں کہ محمد عربی نے اس کو نقل کیا تو اللہ پاک فرماتے ہیں کل ان سے کہو فاتو بصورت من مثلہ قرآن جیسی کو صورت بنا کے دکھاؤ ودعو من استطعتم من دون اللہ ان کنتم صادقین اگر تم سچے ہو تو کسی کو بھی لے آؤ. قرآن کا بالکل سادہ سا اصول ہے سورۃ یونس کی آیت پڑھ رہا ہوں چیپٹر 10 verse 34-38 پھر سورت ہود میں آیا چیپٹر 11 verse 30 میں سیم فارمولا پھر اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل میں بتایا چیپٹر 17 verse 88-89 میں کہ آؤ جنوں اور انسانوں اس قرآن جیسی کوئی چیز بنا کے دکھاؤ. پھر اللہ نے کہا اگر تم ناکام ہو جائے تو پھر جہنم کی آگ کے لیے تیار ہو جاؤ وقودہا الناس والحجارہ وعدت للکافرین چیپٹر 2 verse 23-24 سورت البقرہ میں 21-22-23-24 کا کانٹیکسٹ پڑھ لیں. تو یہ بات اگر آپ سمجھیں اس کو غور سے دیکھیں یہ فنڈامنٹل چیلنج فنڈامنٹل پرنسپل آف قرآن مجید ہے کہ قرآن کا اصل میں ہے کیا یہ چیز کا یہ الفرقان ہے تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا چیپٹر نمبر 25 verse 1 اللہ پاک فرماتے ہیں کہ یہ الفرقان کہتے ہیں کرائیٹیرین کوئی چیز پیمانہ جو رائٹ اینڈ رونگ کے بیچ میں فیصلہ کرے. اور یہ قرآن مجید پوری دنیا کے لیے اللہ پاک نے نازل فرما دیا ایک وارننگ کے لیے نذیر کے لیے تاکہ تم جسٹس کرو تاکہ تم جو ہے کسی قسم کی نا انصافی نہ کرو. یہ اصل میں قرآن کا فنڈامنٹل پوائنٹ ہے. اب چلتے ہیں بائبل کی طرف. بائبل کیا اپنے آپ کو نام دیتی ہے؟ نہیں. ڈز بائبل نیم اٹ سیلف؟ نو. بائبل ورڈ کہاں سے آیا؟ یہ بائبلوس ورڈ ہے گریک کا, کاٹ کے بائبل کر دیا انگلش میں لیٹن سے, گریک سے لیٹن پھر بائبل انگلش میں آپ بولتے ہیں عام طور پر لیٹن میں بائبل. یہ بائبلوس ورڈ ہے گریک کا, مطلب ہے کلیکشن آف بکس اور انسائکلوپیڈیا. آپ دیکھ لیں گریک کے پرانی کتابیں, ان کو بائبل بائبلوس کہا جاتا تھا. یہ تو پھر آپ نے پیچھے ہولی لکھ دیا, کن کے نام سے کن کے لیے کچھ نہیں پتا. ہاں ایک پوائنٹ ذہن میں آیا قرآن مجید کے فنڈامنٹل میں کہ قرآن کی جو تشریح ہے وہ حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. آپ کی تشریح بھی کوئی نہیں ہے بائبل میں,
انفارچونیٹ موم کی ناک بنا کے جس کا دل چاہا وہ تاریخ میں موڑتا رہا چرچ، لیکن قرآن کا ایسا کوئی چکر نہیں۔ کیوں؟ سورہ نحل چیپٹر 16 میں اللہ پاک فرماتے ہیں ورس نمبر 44 میں کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ پہ یہ قرآن مجید نازل فرما دیا کر دیا، اب آپ کا کام ہے کہ اس کو بیان کریں، بات ختم ہو گئی۔ تو نبی پاک کی حدیث، نبی نے فرمایا آخری خطبہ تو حجۃ الوداع میں کہ میں دو چیزیں تم لوگوں کے ہاں چھوڑ رہا ہوں، ایک کتاب اللہ، ایک میری سنت جو نبی کی حدیث ہے، اس پہ عمل کرو کہ کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ کہ یسوع المسیح نے کبھی یہ بات کہی تھی کہ میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں یا میں یہ چیزیں چھوڑ کے؟ کچھ پتہ ہی نہیں۔ وہی میں نے کہا نا، کہاں کی اینٹ کہاں کا روڑا، ہر بندے نے اپنی بائبل کو جو دل میں آئے کرتے رہے، جو چرچ اینڈ ڈینومینیشن سیم ہولی اسپرٹ کے دعوے کے ساتھ کہ جی ہولی اسپرٹ ہمیں جو ہمارے اندر ہے پرمیٹ کر چکی ہوئی ہے، ان بریڈ کر چکی ہوئی ہے، وہ ہولی اسپرٹ جو ہے وہ اسی کو مصنف کو کچھ لکھوا رہی ہے، اسی کو فلانے کو وہ کچھ لکھوا رہی ہے، فلانے کو وہ کچھ لکھوا رہی ہے۔ بہرحال یہ فنڈامنٹل کی پوائنٹس تھے قرآن مجید کے بارے میں۔ اب چلتے ہیں بائبل کی طرف، فنڈامنٹل پوائنٹس میں آپ کو بتاؤں گا، آپ غور سے سنیے گا، اور آپ جائیں، جا کے چرچ میں جائیں، بائبل لے کر جائیں، ان سے پوچھیں کہ بتائیں جی ان کے جوابات دیں، یہ جو ہمارے پاس یہ اشکال ہیں، کہ قرآن مجید نے، قرآن مجید میں واضح فرما دیا اللہ پاک نے، ان سے ان کا برہان پوچھیں، اور ان کے پاس کوئی برہان نہیں ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، فنڈامنٹلز برہان کوئی نہیں ہے۔ ہاں چھوٹی موٹی باتیں لے آئیں گے کہ جیزز لو یو، لو یور اینیمیز، پیسو ریزسٹنس، اہمسا، اچھی ٹیچنگز، بیٹیٹیوڈز جو ہیں میتھیو کے چیپٹر 5 کے، یہ سارے کوٹ کریں گے تو ہم بھی مانتے ہیں۔ فنڈامنٹلز ٹکراؤ کے بلیف میں تمہارا کیا عقیدہ ہے، اس پہ بات کرو، اس پہ جو ہے ناکامی ہے۔ چلتے ہیں بغیر وقت ضائع، میں آپ کو شروع سے کروں گا اولڈ ٹیسٹمنٹ سے، بگننگ میں جائیں گے اولڈ ٹیسٹمنٹ سے، پھر ہم جائیں گے جو بکس آف پروفٹس ہیں، جو مائنر پروفٹس ہیں ان کے اندر جو پرابلمز ہیں، پھر میں آپ کو گاسپلس پہ لے کر جاؤں گا، اور اینڈ میں اپیسلز جو ہیں پال کے۔ شروع کریں ہم جی اسٹارٹنگ کے اندر، پہلی پانچ کتابیں جو ہیں بائبل میں، یہ سپوز ٹو بی، یہ کہتے ہیں کہ یہ تورات ہے، تورات ہے، کرسچنز اور جوڈیو کرسچنز دونوں یہ مانتے ہیں کہ یہ تورات ہے۔ تورات کا مطلب کیا ہے؟ وہ کتاب جو موسیٰ علیہ السلام پہ نازل کی گئی ہے۔ پہلے میں آپ کو یہ سمجھا دوں، اسلام کا بھی یہی ہے عقیدہ اور ان کا بھی یہی عقیدہ ہے، جوڈیو کرسچنز کا، کہ موسیٰ علیہ السلام کی جو شریعت تھی جب وہ آئے تھے، ان کو اللہ نے تورات نازل کی تھی ان کے اوپر، ٹھیک ہو گیا، یہ اسلام کا بھی عقیدہ ہے۔ داؤد علیہ السلام آئے تو ان پہ زبور نازل کی گئی، یہ اسلام کا بھی ہے، جوڈیو کرسچینٹی، آل سیمیٹک ریلیجن بلیف کرتے ہیں۔ انجیل جو تھی، یہ انجیل عیسیٰ جو ہے، عیسیٰ علیہ السلام جو ہے، یا یسوع المسیح کہہ لیں ان کو، یسوع کہہ لیں، یوحشوا کہہ لیں، ان کے اوپر یہ نازل کی گئی تھی۔ اور قرآن الفرقان جو یہ نہیں مانتے، یہ ہم پہ نازل کی گئی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اب پوائنٹ سمجھ لیں، کرسچن جو ہے یہ اولڈ ٹیسٹمنٹ اینڈ نیو ٹیسٹمنٹ دونوں کو مانتا ہے، فائنل ٹیسٹمنٹ قرآن مجید کو نہیں مانتا۔ یہودی جو ہے یہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کو مانتا ہے اور یہ نیو ٹیسٹمنٹ کو نہیں مانتا، اور فائنل ٹیسٹمنٹ کو نہیں مانتا۔ اس وجہ سے اسلامک پرسپیکٹو سے یہ دونوں کافر ہیں، آؤٹ آف دی پرنسپلز، فنڈامنٹل پرنسپلز آف اللہ دی کریئٹر، یہ اسلام کا دعویٰ ہے۔ کیونکہ آپ کو ایمان لانے کے لیے 6 آرٹیکلز آف فیتھ اینڈ 5 پلرز آف اسلام کو فالو کرنا ہی کرنا ہے، نہیں تو آپ اسلام سے باہر ہیں، اللہ کے دین سے باہر ہیں، جو اللہ کا فنڈامنٹل دین ہے اس سے آپ باہر ہیں۔ تمام فرشتوں پہ ایمان لانا، کتاب پہ لانا، آخرت پہ لانا، قدر پہ ماننا، ججمنٹ ڈے پہ ماننا، پھر پلرز ہیں اسلام کے، وہ اسلام کے ہیں جو خاص آرٹیکلز ہیں، ان پہ ایمان لانا ہی لانا۔ اگر نہیں لاتے آپ اسلام سے باہر ہیں۔ اسلام وہ دین ہے جو آدم علیہ السلام سے لے کے جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک کلمینیٹ ہوا، باقی یہ کرسچینٹی، جوڈائزم، یہ مین میڈ ہیں، اور ابھی یہ ٹاپک نہیں ہے جس میں ڈسکس کروں گا۔ میں آپ کو کچھ ایویڈنس دے دیتا ہوں، آپ کو خود ہی یقین آئے گا۔ یاد رکھیے کہ اللہ کا قانون جو ہوتا ہے فنڈامنٹل، وہ کانسٹنٹ ہوتا ہے، وہ ویریبل نہیں ہوتا۔ یہ نہیں کہ شروع میں اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو کہا کہ میں ایک ہوں، یہودیوں کا کہ وہ ایک ہے، اور پھر آ کے ٹرینٹی میں آ کے کہہ دی نہیں وہ تین میں سب ایک ہے، ایسے نہیں ہوتا۔ گاڈ از ناٹ دی آتھر آف کنفیوژن، بٹ آپ بائبل پڑھیں، ہی از کنفیوزنگ ہز کریشن ڈروز آفٹر ڈروز۔ اور یہ آپ چرچ کی، کرسچینٹی کی تاریخ اٹھا لیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ میں آپ کو دکھاتا ہوں ابھی ایویڈنس، چلیں اب اسٹارٹ کرتے ہیں، اتنی ادھر ادھر کرنے کی بات ضرورت ہی نہیں ہے۔ بات کریں گے، کوٹ کریں گے، ہم تاریخ کی باتیں نہیں کوٹ کرتے، ہم ساری بائبل کوٹ کریں گے۔ جو تم بائبل ہمارے پاس لاؤ گے، ہم اسی کے اوپر ڈسکشن کریں گے۔ جہوا وٹنسز ہو، یا رومن کیتھلکس ہو، یا تم کوئی بھی ہو۔ اچھا، پہلی پانچ بکس کو کہتے ہیں تورات۔
تورات کیا ہے جو موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوئی؟ اب دیکھیں 700 ٹائمز اولڈ ٹیسٹمنٹ، پہلی پانچ کتابیں جینیسس، ایکسوڈس، لیویٹیکس، نمبرز، ڈیوٹرانومی، پہلی پانچ کتابوں میں آپ کو 700 مرتبہ یہ ایکسپریشن ملے گا، اینڈ گاڈ اسپیک ٹو موزز اینڈ موزز اسپیک ٹو گاڈ. آرکیک انگلش ہے اسپیک، اسپوک مطلب اسپیک کی سیکنڈ فارم، پاسٹ فارم، گاڈ اسپیک ٹو موزز اینڈ موزز اسپیک ٹو گاڈ. اگر یہ موسیٰ علیہ السلام نے لکھی ہوتی، خدا نے ان کو لکھوائی ہوتی، تو موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں گاڈ اسپوک ٹو می اینڈ آئی اسپوک ٹو گاڈ. اور اگر اللہ نے، خدا نے لکھی ہوتی، یہوہ نے لکھی ہوتی، یا جو بھی آپ کا خدا، جو بھی، یہ بھی ایک الگ مسئلہ ہے کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں دو ٹریڈیشن پائے جاتے ہیں، ایلوہسٹ اور یہوہسٹ. میں اس پہ بھی انہیں بھی جانا چاہتا ہوں، یہ کریٹیکل اسٹڈی ہو جائے گی بائبل کی، کیونکہ میں آپ کو پتا ہے چونکہ چناچے والی باتیں نہیں کرتا، میں بائبل کوٹ کرتا ہوں بالکل جو ہے نا لے مین کی طرح، زیادہ باتیں کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ کرسچن آج کا جو ہے نا پولوجیٹکس یہی کرنا چاہ رہا ہے، آئیں دائیں دھائیں شائیں کرتے رہو، باتیں سارا وقت ضائع کرتے رہو، پتہ ہی چلا وہی میں نے جس سے کہا نا کہاں کی اینٹ کہاں کا روڑا، اگلا بندہ بےچارہ ہیز میں بیٹھا ہوا ہے، رننگ ود دا ایئر، ہنٹنگ ود دا ہاؤنڈز، پتہ ہی نہیں چل رہا ہو کیا رہا ہے، کیا ہے، کس کا کیا معاملہ ہے، پتہ ہی کچھ نہیں. چلو جی ٹائم اوور ہو گیا، چلو چلو اپنے گھر جاؤ، دفاع ہو جاؤ اپنے اپنے گھر، فنڈامنٹل سے بات کرو، کیا یہ کہا کہ یہ نہیں کہا، دیٹس اٹ. زیادہ آگے سے چونکہ چنانچہ ہے ہی کوئی نہیں بات کے اندر. اچھا اب آپ سمجھے غور سے مسئلہ، 700 ٹائمز یہ ایکسپریشن ملتا ہے، اگر یہ خدا نے لکھا ہوتا تو خدا کہتا آئی اسپوک ٹو موزز اینڈ موزز ریپلائیڈ ٹو می. لکھا ہے تھرڈ پرسن لکھ رہا ہے، اینڈ گاڈ اسپوک ٹو موزز اینڈ موزز اسپوک ٹو گاڈ. پوائنٹ نمبر ون، لاسٹ بک ہے ڈیوٹرانومی، تورات کی یہ کہتے ہیں سپوز ٹو بی، اس کو جوز کرسچن سے مانتے ہیں، یہ موسیٰ کا کلام ہے. تورات کی جو لاسٹ بک ہے نا ڈیوٹرانومی چیپٹر 34، پورا چیپٹر پڑھ ڈالیں، ادھر لکھا ہوا ہے اینڈ موزز ڈائڈ، موزز مر چکے، کوئی موسیٰ علیہ السلام لکھ رہے ہیں میں مر چکا ہوں، doesn't make sense. And Moses died in the land of Moab and he was 120 years old and his natural powers were not abated. بات ختم ہوگی، یہ کون لکھ رہا ہے؟ And then his sepulcher nobody has known until up to this day. His sepulcher کسی کو ان کے ڈوم کا نہیں پتا، مزلیم کا نہیں پتا، ان کے sepulcher کا نہیں پتا. And he was 21-20 years old and his natural powers were not abated. یہ کون لکھ رہا ہے؟ یہ موسیٰ علیہ السلام اپنے ابچ جو ہے لکھ رہے ہیں، اوبیچری لکھ رہے ہیں اپنے بارے میں، اوبیچری جو کہتے ہیں اپنے بات، اپنی جو تدفین پوری بتا رہے ہیں، ہاؤ کم، ڈزنٹ میک سینس. اور پھر آگے لکھا ہے کہ سنس دین سے کوئی ایسا موسیٰ جیسا گریٹ نبی نہیں پیدا ہوا. کون لکھ رہا ہے؟ ایک بھی چیز کسی نے لکھی ہے وہ ڈاکیومنٹ جو ہے وہ ڈیوبیس ہے. بات ختم ہو گئی، زیادہ آئیں جائیں بات کرنے کی ہمارے سے ضرورت نہیں. یہ موسیٰ علیہ السلام کی تورات ہے تو بتاؤ یہ 700 ٹائمز کیا ہے؟ یہ کون لکھ رہا ہے؟ یہ کون ہے مصنف؟ اس کی ہمیں بیوگرافی دو. اسلام کی ساری بیوگرافی موجود ہے، ایک ایک حرف ذرہ، پوری علم الحدیث، اس کو سائنس آف حدیث کہتے ہیں، پوری موجود ہے. آپ کے پاس کیا کچھ نہیں ہے، آپ لوگ کوئی چیز پروو ہی نہیں کر سکتے یہ فلانے فلانے کس نے کیا لکھا ہے. بہرحال یہ ہے پہلی پانچ. اب آتے جو مائنر پروفٹس ہیں، جو اولڈ ٹیسٹمنٹس کے ہیں. کیا مائنر پروفٹ؟ بک آف کنگز، ٹو کنگز، ون کنگز، ان نون آتھر. بک آف کرونیکلز، ون کرونیکل، ٹو کرونیکلز، ان نون آتھرز. یہ کیوں لکھ رہے ہیں؟ جو پھر یہ ساری جو آپ اب دیکھیں، پرابلم یہ ہوتی ہے جب ہم اس طرح کے موضوعات چنتے ہیں، یہ اتنی ڈیٹیلز ہوتے ہیں. میں آپ کو یہ سارا دن لگ بٹھائے رکھوں گا اگر آپ کو ڈیٹیل میں چلا جاؤں نا. بک آف جرمیاہ میں کیا لکھا ہوا ہے؟ جرمیاہ 6:6 جرمیاہ، یہ بک آف جرمیاہ میں جو لکھا ہوا ہے کہ فالس پین ہیز بین یوزڈ. پھر بہت آگے پیچھے کریں جو پیسیجز ہیں، کاپی وربیٹم، ایک مصنف دوسرے سے عزایا سے کاپی ہو رہا ہے. ٹو کنگز میں پورا ہوبرو کاپی ہے بک آف عزایا سے، دونوں میں 300 سال کا ڈفرنس ہے. یہ ساری اسٹڈیز میں ابھی جانا چاہتا ہوں، کیونکہ میں نے آپ سے پہلے کہا تھا کہ میں آپ کو فنڈامنٹل ورسز پہ لے کر آؤں گا. تو بتائیں پھر ان کے آتھر کون ہیں؟ ٹو کنگز ون کنگ کا کوئی کسی کے پاس چلے جائیں، ان سے پوچھیں ان کے آتھر بتاؤ بھائی، ہمیں فضول بات نہ کرو. آپ نے خود کہا کہ یہ ہولی بائبل، ان کے آتھر کون ہیں؟ کوئی بھی نہیں پتا. اچھا بک ہے یہ جو ہے کرونیکلز، نہیں پتا. اب چلتے ہیں نیو ٹیسٹمنٹ پہ. نیو ٹیسٹمنٹ میں ان کے ہاں چار اناجیل ہیں. ہم کہتے ہیں انجیل عیسیٰ کدھر ہے، انجیل یوحشوا کدھر ہے. چاروں گوسپلز لکھتے ہیں، جیزس وینٹ ٹو دیٹ پلیس اینڈ ہی پریچ دا گوسپل، جیزس وینٹ ٹو دیٹ ماؤنٹ اینڈ ہی پریچ دا گوسپل. وچ گوسپل جیزس واز پریچنگ؟ میتھیو، مارک، لوک اینڈ جان حضرت عیسیٰ کے دور میں لکھے ہی نہیں گئے تھے. کون سی یہ انجیل ہے جو پریچ کر رہے تھے؟ وہ انجیل عیسیٰ، قرآن مجید میں جو آیا،
لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم جس نے بھی کہا وقال المسيح یہ وقال المسيح یا بنی اسرائیل عبد اللہ او چلڈرن آف اسرائیل ورشپ اللہ ربی و ربکم ہو از مائی لارڈ اینڈ یور لارڈ انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ anyone who associate partner with Allah, Allah will make this Jannah forbidden for him. وَمَا وَهُوَ النَّارِ and the fire of hell will be the dwelling place. وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ and nobody will come for the rescue. یہ جو سورۃ المائدہ میں نقل کیا ہے, کوٹ کیا ہے عیسیٰ ابن مریم کو, یہ وہ پریچنگ تھی جو وہ کرتے تھے, اور یہ آپ کی بائبل میں محفوظ ہے بہت جگہوں پہ, جو پھر فلانے نے کسی سے سنی. میتھیو مارک لوک جو نہیں لکھی گئی تھی, وہ کدھر ہے جو ڈائریکٹ لسنر سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے؟ کوئی بھی نہیں ہے. چیلنج, آپ مجھے دکھائیں کون ان کے ڈائریکٹ لسنر تھے اور رائٹر تھے, ساتھ لکھتے رہتے تھے. مارک کی گوسپل میں مجھے بتا دیں, میتھیو کی بتا دیں, لوک کی بتا دیں. میتھیو کون ہے آپ کو پتہ ہی نہیں ہے, آپ لوگ ابھی اسٹل اسپیکولیٹ کر رہے ہیں. مارک کی اولڈسٹ گوسپل ہے جس کے اندر کیو ہے, وہ آپ کی کرٹیسزم چل رہا ہے. لوک جو ہے وہ پال کا فزیشین تھا, وہ حضرت عیسیٰ سے نہیں ملا, کوئی بھی حضرت عیسیٰ سے نہیں ملا. اور یہ چاروں گوسپلس کے جو آتھرز ہیں, یہ کوئی بھی جنٹائلز کو جا کے انہوں نے پریچ نہیں کیا. آپ میں چیلنج ہے, مجھے دکھا دیں ایک بھی گوسپل رائٹر تھا جس نے جا کے جنٹائلز کو جا کے پریچ کیا سوائے پال, جو سیلف الیکٹڈ ڈسائپل تھا. اور برنباس بھی اس کے خلاف تھا, بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ برنباس واز ریلکٹنٹ ٹو جوائن ہینڈز وتھ پال آف تارسوس, بائبل میں آپ کے موجود ہے ورس. تو یہاں سے اب اندازہ لگائیں, میتھیو پہلی ہے, کون ان کے آتھر اصل کون ہے نہیں پتا, تب یہ لکھتے اکارڈنگ ٹو میتھیو, اکارڈنگ ٹو مارک, بیکاز اکارڈنگ میتھیو کے مطابق یہ لکھنا چاہیے تھا بائی میتھیو, ناٹ اکارڈنگ. کیونکہ جو بڑے بڑے جو ڈی ڈیز ہیں نا, ان کو پتا ہے کریٹیکل اسٹڈی میں کہ ایسے ہم نہیں لکھ سکتے, یہ دھوکا ہے لوگوں کے لیے. میتھیو میں پڑھے, میتھیو 9:9, اس کے اندر لکھا ہوا ہے جیزس کرائسٹ اینڈ میتھیو سا جیزس, اے پرسن بائی دا نیم آف جیزس, سوری جیزس اینڈ جیزس سا میتھیو ٹیکس کلیکٹر بائی دا نیم آف میتھیو اینڈ ہی کیم ٹو میتھیو and he told Matthew, Matthew stand up, and Matthew stood up, and he told Matthew follow me, and he followed him. یہ کون لکھ رہا ہے؟ تھرڈ پرسن. عیسیٰ علیہ السلام لکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں نے میتھیو کو دیکھا اور میں میتھیو کے پاس گیا اور میں نے متی کو کہا متی کھڑا ہو جائے, متی کھڑا ہوا, میں نے کہا متی مجھے فالو کر, متی نے مجھے فالو کیا. اگر متی لکھتا کہتا کہ یسوع المسیح نے مجھے دیکھا, وہ میرے پاس ہے, انہوں نے کہا متی کھڑا ہو جائے, میں کھڑا ہوا, میں ان کو فالو کیا. یہ کوئی تھرڈ بندہ لکھ رہا ہے, متی نہیں لکھ رہا, کیونکہ تھرڈ بندہ لکھ رہا ہے اور یسوع المسیح نے متی نامی شخص کو دیکھا اور وہ اس کے پاس گیا. میتھیو 9:9 پڑھ رہا ہو, اس کے پاس گیا اور کہا متی, اس سے کہا کہ متی کھڑا ہو جا, متی کھڑا ہوا اور متی انہیں ان کو متی نے عیسیٰ علیہ السلام کو فالو کیا. ایک بھی ورس جو ہے وہ سپوز ٹو بی ڈوبیس ہے, وہ ڈوبیس ہے ڈاکیومنٹ. کس نے لکھا ہمیں بتائیں؟ آپ کہتے ہیں یہ متی کیا تو متی یہ لکھ نہیں سکتا, یہ نان سینس بات ہے, ارریلیونٹ بات ہے. ایک شخص کہتا متی کا دماغ نہیں ٹھیک تھا, یقین کریں ایسی آپ کو تعویلیں دیں گے کہ متی کا دماغ صحیح نہیں تھا, تبھی تو پھر پال لوک آیا نا بیچ میں میدان میں. لوک نے بھی یہ ٹیسٹیفائی کیا, جب متی کا دماغ ٹھیک نہیں تھا تو اس کی ٹیسٹیمنی کیسے ٹھیک ہوئی. بہرحال دوسری بک میتھیو, مارک, مارک چیپٹر 69-20 فیبریکیٹڈ ہے. آپ جا کے ریوائز اسٹینڈرڈ ورژن اٹھا لیں, 55 سے لے کے 70 تک فٹ نوٹ میں ہے. یہ پورے کا پورا پیسج انشین مینوسکرپٹ میں موجود نہیں ہے. بات ختم, گیم از اوور, آگے چلیں. لوک آ جائے, لوک چیپٹر 19 ورس نمبر 24, جیزس اسینڈڈ انٹو ہیون, ریوائز اسٹینڈرڈ ورژن سے نکال دیا گیا. انہوں نے کہا یہ پرانے قدیم عہد ناموں میں موجود نہیں ہے, یہ ورس فٹ نوٹ میں ڈال دیا. The most important occasion Jesus ascended into heaven is removed and taken out as an adulteration, as an interpolation, etc. یہ تو اصل میں سارے معاملات ہیں, آپ حیران ہو جائیں گے. لوک چیپٹر 1 پڑھے, ورس 1, لوک کہتا کہ بہت سے لوگ جو تھے انہوں نے آئے جائیں سے ایسے ایسے وٹنسز تھے, انہوں نے پرانی باتیں لکھی یسوع المسیح کے بارے میں. میں پڑھا لکھا ہوں, میں لوک کا فزیشین ہوں, اسے بک آف ایکٹس بھی لکھی ہے. اس نے کہا کہ کیونکہ ایکٹس اور لوک کا ایک پیمانہ ہے جو تھیوفیلس کے نام لکھا ہے. میں آپ کو اب سنیں غور سے, وہ کہتا ہے کہ لوگوں نے بہت سے اکاؤنٹس لکھے, میں نے بھی اکاؤنٹس, میرا بھی دل کیا اکاؤنٹ لکھنے کا, تو میں نے وہ ساری باتیں یسوع المسیح کی آرگنائزڈ مینر میں لکھ کے تھیوفیلس کو ڈیڈیکیٹ کر دی. تھیوفیلس کون ہے؟ آج تک کرسچن کو پتا ہی نہیں تھیوفیلس کون ہے. جائیں جا کے سرچ کریں, جائیں ان پاسٹرز کو کہیں, یہ جس کے نام لوک لکھی گئی ہے پوری گوسپل ایک شخص کے نام اس نے لکھ دی, اور تاریخ میں اس کا علم ہی کوئی نہیں ہے کہ یہ شخص کون ہے.
थियोफिलस का कोई रिकॉर्ड ही नहीं है कि ये कौन था। खोल ले विकिपीडिया, जाए देखें, मुझे पता है ये थियोफिलस की बायोग्राफी दें, अंदाजा करें पूरी एक होली बाइबल आप कहते हैं कि अंजील कहते हैं उसको, और आप कहते हैं कि ये थियोफिलस को उसने लिख दिया, थियोफिलस का पता ही कोई नहीं कौन है। दुनिया में आपको ऐसा रिकॉर्ड किसी कोर्ट ऑफ लॉ में दिया जाए, फौरन के फौरन फॉल्स टेस्टिमनी परजूरी के केस में उसको रद्द कर दिया जाएगा। जॉन चैप्टर 21 वर्स नंबर 24, लास्ट वर्सेस, फ्यू वर्सेस, जॉन गॉस्पल। पहली बात है तो बहुत बाद में ऐड हुई और इसके अंदर अभी तक क्रिटिसिज्म है, बिकॉज इसके अंदर टू मच एलिवेशन है, डिविनेशन ऑफ जीसस क्राइस्ट है कि उनको गॉड बनाया। लोगोस फलसफा, फिलो का, फिलो ऑफ अलेक्जेंड्रिया का, इन द बिगनिंग वॉज द वर्ड एंड द वर्ड वॉज गॉड एंड द वर्ड वॉज विद गॉड एंड वर्ड वॉज गॉड, ये सारी बातें इन आर्का इन हलोगोस काय हलोगोस प्रोस्टॉन थियोन काय थियोस इन हलोगोस, ये जो लूक सॉरी जो जॉन 1:1 है इसकी ग्रीक, ये सारी जो है कॉपी नकल फिलो ऑफ अलेक्जेंड्रिया कहते हैं उसकी नकल की है। 12 इस पर मैं अभी जा नहीं सकता, अभी टाइम नहीं है। ये सारी जो लोगोस का फलसफा ऑफ जो ग्रीशियन फलसफा आया, लोगोस लोगोस ये ईस्टर्न फलसफा नहीं था, ये कलमा को डाल के लोगोस को बचोड़ के पता नहीं क्या बना के जीसस को गॉड बना दिया, गॉड इनकार्नेट। क्या कहता लास्ट जॉन, लास्ट फ्यू वर्सेस, दिस इज द टेस्टिमनी ऑफ जॉन, ये है इसकी टेस्टिमनी, जॉन ही ये है कि दिस इज द टेस्टिमनी ऑफ दिस पर्सन, ये बहुत होली था, बहुत अच्छा था। कौन लिख रहा है ये, किसकी ये टेस्टिमनी है, फिर ये जॉन के अंदर कैसे लिखा गया, जॉन के अलावा लिखना चाहिए था ये बात। ये है टेस्टिमनी इस बंदे की, ये बहुत नेक था, कौन था अल्लाह आलम इसकी कोई पर... जॉन की भी मुझे बायोग्राफी दें, फिर जॉन द एल्डर जिसका जिसे यूहन्ना मुकाशफा यूहन्ना कहते हैं बुक ऑफ रेवलेशन, उसके भी आप मुसन्नफ की मुझे दें, जॉन द एल्डर कोई इनकी बायोडेटिस देखे, कोई कहता है ये वही जॉन था, कोई कहता नहीं ये जॉन अलग था, फिर एपिस्टल ऑफ जॉन है ये कोई और जॉन था, आपको पता ही कोई नहीं, जॉन इतना कॉमन नेम था जॉन। तभी मैं कहता हूं कि इस्लाम की तरह एक एक बारीक शक भी होता था ना इस्लाम में, तो हदीस की ग्रेड्स हैं उसमें फर्क आ जाता है, ये फर्क है ग्रेड, ये ग्रेड फर्क है, क्यों, क्योंकि इसमें डाउट आ गया अस्माउल रिजाल, इतना क्यूरियस मामला था कुरान मजीद का और हदीस का, एक एक चीज जो है वेरीफाई और स्क्रूटिनाइज हुई, स्क्रूटिनी की गई उसकी। फिर अच्छा बाद में बात खत्म होगी, तो जॉन कौन लिख रहा, फिर कहते हैं अगर बहुत सी ऐसी बातें थी यसूल मसीह ने कही अगर वो लिखी जाती तो मतलब लिख ही नहीं सकते थे, वो बावर अकल थी। कौन लिख रहा है ये, कौन कह रहा है ये सारी बातें, कौन कहता है ये सारी बातें, अल्लाह वाला, कोई स्क्रूटी नहीं है, स्क्रूटिनी नहीं है बाइबल की, ये चारों गॉस्पल मैंने बता दी। अब आती है पॉल की बात, सेल्फ इलेक्टेड डिसाइपल है, सारे एपिसल लिख रहा है एक ही ग्राउंड की बेस पर, जीसस डाइड फॉर आवर सिंस एंड ही वाज रेजरेक्टेड, जीसस डाइड फॉर आवर सिंस एंड ही वाज रेजरेक्टेड, और कोई उनकी बेस जो है फॉर गॉस्पल से लिंक्ड ही नहीं है। और उसने खुद बोल दिया अपनी जो बाइबल कुरिंथियंस की बुक में, 1 Corinthians के अंदर चैप्टर 5:15 में उसने खुद कह दिया, उसने कहा इफ द क्राइस्ट इज नॉट रिजन फ्रॉम द डेड आवर प्रीचिंग इज वेन आवर रिलीजन इज वेन, उसने कहा इफ क्राइस्ट नॉट रिजन फ्रॉम द डेड अकॉर्डिंग टू द स्क्रिप्चर्स, उसको भी नहीं पता ये भाई बात है कि नहीं है, वो भी अकॉर्डिंग दे रहा है मैथ्यू को भी अकॉर्डिंग, हर बंदा अकॉर्डिंग की बुनियाद पर पूरी क्रिश्चियनडम खड़ी कर दिया। कोई इसकी तफसीर नहीं है आपके पास, कोई इसकी स्क्रूटी नहीं है आपके पास, हर चीज जो है अपने आप स्टैंड हो गई और दुनिया के अंदर भागी। और पॉलिटिकली पॉइंट ऑफ व्यू से कॉन्स्टेंटीन ने यूरोप के अंदर क्रिश्चियनिटी नाफिज की, ये कोई हिकमत, ये कोई फंडामेंटल मुनाजरा, ये रीजनिंग की वजह से क्रिश्चियनिटी नहीं आई, ये आई है बाय फोर्स, इस्लाम फैला है रीजनिंग से, जस्टिस से, ऑफ सोशल पॉलिटिकल इकोनॉमिक सिस्टम से। ये था सारा फंडामेंटल टकराव जो मैंने पेश किया है, इंशाल्लाह आगे मजीद चलता रहेगा और मजीद वीडियोस बनती रहेंगे इंशाल्लाह। किसी भाई बहन को कोई क्वेश्चन हो, क्रिश्चियन है या नॉन क्रिश्चियन है, आप जो है मुझसे पूछें, आई एम एट योर डिस्पोजल। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।